وہ کون سا عمل ہے جس کی برکت سے امت محمدیہ کی ایک رکعت بنی اسرائیل کی 1000 رکعت کے برابر ہو جاتی ہے؟ سامعین کرام، وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے، جس کے متعلق تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن اس امت کے اعمال نامے تولے جائیں گے تو میری امت کی ایک رکعت کا وزن بنی اسرائیل کی 1000 رکعت کے برابر ہوگا۔ بنی اسرائیل اس کی وجہ پوچھیں گے تو ان سے کہا جائے گا کہ یہ ان کی نماز میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کی برکت کی وجہ سے ہے۔ یعنی امت محمدیہ جب بھی نماز پڑھتی تھی، ہر رکعت سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا کرتی تھی، جس کی وجہ سے تمہاری تو ایک ہی رکعت ہے اور ان کی ایک رکعت 1000 تمہاری رکعتوں کے برابر ہے۔ اللہ رب العالمین کا کس قدر احسان ہے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہم پر۔ یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے، یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے، جھولی میں اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے۔ ہم جیسے نکموں کو گلے کون لگاتا، سرکار اگر آپ ہمارے نہیں ہوتے۔ علماء اکرام نے مسئلہ بتایا کہ ہر رکعت میں الحمد کے شروع میں، ہر سورت کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی چاہیے، کیونکہ یہ سنت بھی ہے۔ نیز ایسا کرنے والے کو بنی اسرائیل کی 1000 رکعت کے برابر ثواب ملے گا۔ ان کی 1000، ہماری ایک رکعت بسم اللہ شریف والی ہمیں اللہ رب العالمین کی طرف سے یہ عظیم ثواب دلائے گی۔